أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل لي فيه نصيبا من رحمتك الواسعة واهدني فيه لبراهينك الساطعة وخذ بناصيتي إلى مرضاتك الجامعة بمحبتك يا أمل المشتاقين. خدایا مجھے اپنی رحمت واسعہ کا آج کے دن حصہ عطا فرما اور اپنے روشن دلائل کی رہنمائی فرما اور اپنی خوشنودی کو اپنی جامع مرضی کی گرفت میں لے لے. اپنی محبت کے وسیلے سے